जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी तमाम दोस्तों को, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ खैर खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज ख्वाजा साहब आए थे तो कह रहे थे दोस्तों से कोई गुफ्तगू करनी है। काफ़ी दोस्त इसरार कर रहे थे कोई नया टॉपिक पे बात करें। तो चलें जी, आज ख्वाजा साहब से करते हैं। जी ख्वाजा साहब, किस टॉपिक पे आज बात करेंगे? बेटा मैं अस्सलाम वालेकुम। मैं सिर्फ ये आपको बताना चाहता हूँ कि आजकल सारे लोग टेडियों को बुरा कह रहे हैं या वो कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि जब मुकाबले हो रहे होते हैं तो हर ब्रीड का कबूतर उड़ रहा होता है तो टेडी पिट भी तो जाते हैं। अब मैं आपको छोटी सी एक मिसाल दे देता हूँ। जब ओलंपिक्स होती हैं किसी मुल्क में भी, अब एक इवेंट जो होता है उसमें निग्रोज भी होते हैं, जापानीज भी होते हैं, थाईलैंड के भी होते हैं, पाकिस्तानी भी होते हैं, सारी कौमों के होते हैं। जीतता वो है जो सबसे ज्यादा फिट हो, जिसने सबसे ज्यादा मेहनत की हो। अब अगर लाहौर में सारी छतें हैं तो एक टेडी की छत ने भी इतनी मेहनत नहीं की हुई और एक जौनसुरो की छत ने मेहनत की हुई है तो वो आगे आ गए हैं। तो इसमें वो छत मालक का कसूर है, टेडियों का कसूर नहीं है। अब आपको एक मैंने आपको एक चीज बताई और एक और चीज मैं बताऊं कि जो भी शौकीन आदमी होते हैं उन्हों का जो खुडे का सबसे अच्छा कबूतर होता है ना, जब वो फिरते देते हैं सबसे पहले वो कबूतर जाता है, क्योंकि उन्होंने उसके साथ दिल के साथ प्यार किया होता है। कबूतर को प्यार नहीं करना चाहिए, उनको उड़ाना चाहिए। अब मैं मुख्तलिफ आपको वो बातें बताता हूँ। ये जो इस वक्त पाकिस्तान की क्रिकेट टीम है, इसमें कौन सा बच्चा है जो अरबपतियों का या करोड़पतियों का लड़का क्रिकेटर बनना है? ये जितने भी क्रिकेटर हैं ये गरीब आदमी के बच्चे हैं और मेहनत कर करके आगे आए हुए हैं। अब एक पजारो ग्रुप का बच्चा और एक मोटरसाइकिल का बच्चा, पजारो ग्रुप के बच्चे को तो गर्मी लगेगी, वो तो क्रिकेट जाके गर्मी में खेलेगा नहीं। और जो गरीब आदमी का बच्चा मोटरसाइकिल में फिरने वाला, वो गर्मी में भी जाके खेल खेल के वो क्रिकेटर बन जाएगा। तो इसमें बर्दाश्त का मामला है। और किसी भी कबूतर को जब आप उड़ाना शुरू करें उसके साथ दिल से प्यार ना करें। कबूतर का असल मुकाम जो है ना वो आसमान है या खुदा बाहर नहीं है। और जब आप कबूतर को उड़ाना शुरू करें, आहिस्ता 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 उसको लेके जाएं और किसी कबूतर को आप ब्लेम ना करें, आप उसको उड़ाना शुरू करें। और जब आपका कबूतर बन जाएगा, चाहे उसकी नस्ल जो भी होगी, आप उसको अगर काली मिर्च भी दे देंगे ना तो कबूतर शाम तक उड़ेगा। और कबूतरबाजी बेटा मैं एकदम आपको नहीं बता सकता, ये एक किस्म की साइंस है। हम अपने बच्चे को किसी अच्छे उस्ताद का शागिर्द कराते हैं इसलिए कि वो उसको हर चीज समझाए। अब आजकल के बच्चों को चाहिए कि सबसे पहले माँ बाप की खिदमत करें, पढ़ाई करें और उसके बाद कबूतरबाजी करें, बिल्कुल फारग वक्त पे करें। पर कबूतरबाजी को इतना सीरियसली ना लें। और कबूतरबाजी आप तब करें कि जब आप कारोबार में कारोबार करके, आप ये ना करें कि आप कबूतरबाजी में ज्यादा टाइम दें और पढ़ाई से भी फेल हो जाए और कारोबार से भी वो करें। मेहनत करें। और कबूतरबाजी एक चीज का काम नहीं है, मैं फिर आपको दूंगा क्योंकि 10 मिनट में ये वो हो जाता है। कबूतरबाजी के लिए 8-9 पॉइंट्स ऐसे हैं कि जो कंप्लीट होने चाहिए और फिर आप कबूतरबाजी कर सकते हैं। अगर वो पॉइंट कहीं में भी कोई कम होगा, अब मैं आपको थोड़ा सा, मैं अल्लाह मियाँ ने दिमाग दिया हूं, मैं पढ़ा लिखा हूं। वेस्ट इंडीज की टीम जो क्रिकेट खेलती थी, उनका कप्तान जो था वो एंडी वो होता था क्लाइव लॉयड, दुनिया का नंबर 1 कप्तान था। दुनिया के नंबर 1 उनके फास्ट बॉलर थे, दुनिया के नंबर 1 उनके बैट्समैन थे। जब वो मैच खेलते होते थे वो कंप्लीट टीम होती थी। अगर कोई एक आधा शोबा किसी चीज में पिट भी जाता था तो दूसरा शोबा इतना अच्छा होता था कि उसको कवर कर लेता था। अब कबूतरबाजी में भी आपके पास 7 पॉइंट्स हैं। अगर एक पॉइंट कहीं पे आपका कमजोर रह भी गया है तो दूसरे पॉइंट इतने अच्छे होने चाहिए कि आप वो कवर कर लें। सबसे पहले आपके पास कबूतर अच्छे होने चाहिए, फिर आपकी छत बड़ी अच्छी होनी चाहिए, फिर आपका मुहब्बत बड़ा अच्छा होना चाहिए, फिर आपका संभालने वाला बड़ा होना चाहिए कि जो जल्दी से जल्दी कबूतर को अपने पांव पे खड़ा करे। अब अगर एक कबूतर आपका बहुत अच्छा है, उड़ता है, वो 6 बजे बैठ गया पर ठीक होते होते वो दूसरा दिन लगा देता तो एक नावे पे वो कैसे उड़ेगा? और सबसे बड़ी बात, चाहे वो बड़ी बात चाहे आप शुरू में लें चाहे आप आखिर में, किस्मत है। अगर आपकी किस्मत ही नहीं है तो आपने जो मर्जी किया हुआ आप वो जीत नहीं सकते। ये बेटा, इस पे आप मेरे साथ वो करते हैं
پھر میں آپ کو کہہ رہا ہوں یہ آپ چیزیں سوچیں اور پھر آپ میرے سے پوچھیں. اگر کہیں پہ بھی کوئی کوتاہی ہوگی، اور یہ میں نے جو کچھ بھی بتایا، میں پھر کسی استاد کا ذکر نہیں کر رہا. چودھری سخی صاحب میرے دوست تھے، میرے بھائی تھے. جس سال وہ سب سے زیادہ تیار تھے، اس سال وہ سب سے زیادہ بری طرح وہ پٹ گئے. اور اچھا کبوتر باز وہ ہے جو اپنی غلطی کو تسلیم کرے اور ڈھونڈ لے کہ بھی میں نے غلطی کیا کی تھی، اگلے سال وہ غلطی نہ کرے. اگر غلطی کر کے اپنی اس چیز پہ اڑا رہے گا تو وہ اچھا چیز نہیں ہے. یہ بیٹا میں آپ کو بتا رہا ہوں. چلیں ٹھیک ہو گیا خواجہ صاحب. یہ ایک نا دوست ہے میرے ملتان سے، عدنان شراز صاحب. انہوں نے کل ایک بات مجھ سے پوچھی تھی کہ خواجہ صاحب سے لازمی پوچھنا کہ اصل سیال کوٹی، ٹھیک ہے، وہ کبوتر پیوٹی میں نے اڑتے نہیں دیکھے. تو خواجہ صاحب اس سے پوچھ کے بتانا کہ اڑتے ہیں یا نہیں اڑتے. تو اس کا جواب آپ کیا دیں گے؟ بیٹا میں پھر آپ کو بتا رہا ہوں کہ سیال کوٹیوں سے میں نے کوئی جداد نہیں بانٹنی. میرے وہ بھائی ہیں، میرے سارے دنیا میں وہ ہیں. سیال کوٹی کبوتر جو ہیں سیانف میں سب سے اچھے ہیں، لیکن پر انہوں میں اڑار نہیں. لیکن خواجہ صاحب سیال کوٹیوں میں کبوتر ضائع بھی ہوتے ہیں. نہیں، ضائع تو ہوتے ہیں، ہاں. پر یہ ہے کہ انہوں میں اڑار نہیں ہے. سیال کوٹی جو ہے نا وہ محتاج ہیں بریک تیلی کے، بریک پر کے اور نرم پر کے. اور یہ جو چیزیں میں بریک تیلی، بریک پر اور نرم پر، یہ تینوں چیزیں جو ہے نا یہ کمگروں میں ہیں. آپ کمگر کو جب تک سیال کوٹیوں میں کراس نہیں کریں گے، سیال کوٹی آپ کے شام تک جائیں گے نہیں. اور سیال کوٹی بریڈ میں میرے حساب سے میں نے جتنی بھی کبوتر بازی کی ہے، کل میں اللہ کے فضل سے 67 کا ہو جاؤں گا اللہ کے فضل سے. تو وہ اگر زندگی رہی کل تک تو آج کل زندگی کا پتہ بھی کوئی نہیں ہے. تو میں نے اپنی زندگی میں سیال کوٹی جو سب سے اچھے دیکھے ہوئے نا وہ لال موتیوں والے اور کالے موتیوں والے دیکھے ہوئے ہیں جو کسی اور چیز کے محتاج نہیں ہے. لیکن اب میں پھر آپ کو بتا رہا ہوں، میں سیال کوٹیوں کے وہ نہیں. مجھ کو کوئی پیور 35 والا اڑا کے تو دکھائے، کوئی چھت والا کوئی اڑا کے تو دکھائے، کوئی بٹیرا اڑا کے تو دکھائے، کوئی بینک والا کوئی پیورٹی میں اڑا کے. یہ جتنے بھی بریڈز ہیں یہ بہت اچھے ہیں، اپنے اپنے گھروں میں کمپلیٹ کبوتر ہیں. پر یہ ہے کہ یہ محتاج ہیں اڈار کے. انہوں کی تیلیاں بہت موٹی ہو گئی ہوئی ہیں. سیال کوٹیوں نے ایک اور چیز جو میرے حساب سے کی ہوئی ہے تھوڑی سی میرے حساب سے، پھر میں سیال کوٹیوں، انہوں نے پیورٹی کو منٹین کرنے کے لیے اس میں کراس کسی اور بریڈ کا نہیں ڈالا، وہ پیورٹی رکھی ہوئی ہے اس کو ڈیفرینشیٹ کرنے کے لیے. اب 35 والا جو پیور ہے، لاکھ کبوتر چھوڑے ہوں گے، اگر ایک 35 والا پیور ہوگا تو دور سے ہی دیکھ کے میں جج کر دوں گا کہ بھئی یہ پیور 35 والا ہے. تو پیورٹی میں کرنے کے لیے آپ کو خوبصورتی تو ضروری چاہیے، پر یہ ہے کہ جب آپ خوبصورتی پہ جائیں گے تو انہوں کی پرفارمنس نہیں جا سکتی. تو پرفارمنس دینے کے لیے آپ کو اندر کوئی کراس دوسری بریڈ کا ڈالنا پڑے. اور اس لیے میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں سیال کوٹی بہت اچھے ہیں. اب پھر میں آپ کو میں نے کئی دفعہ کہا ہے کہ یہ جو ٹیڈی کبوتر تھے انہوں میں بھی جان صاحب والا کبوتر پڑا تھا. چاہے جان صاحب والا اب آپ کو سیال کوٹیا آپ کریں یا وہ فرانسیسی تھا، وہ فرانس سے کس زمانے میں وہ آئے تھے، وہ بریڈ جو ہے وہ سیال کوٹی کروائی گی نا. تو بغیر سیال کوٹیوں کے کبوتر آپ اگر کہیں گے وہ گھر نہیں آ سکتے. اب پیور کمگر کبوتر بھی جو ہوں گے وہ جس وقت جا رہا ہوگا آپ کو بتائے گا کہ بھی میں جا رہا ہوں، واپس تو اس نے نہیں آنا. جب تک آپ سیال کوٹی نہیں ڈالیں گے وہ واپس نہیں آئے گا، کیونکہ سیال کوٹیوں کا گیڑا گول ہے، پر انہوں کے بڑے اچھے ہیں. گول گیڑا کھا کے پرانے زمانے میں، ایک اور میں آپ کو لفظ بتا رہا ہوں، پرانے زمانے میں جو میرے استاد تھے وہ کہتے ہوتے تھے کہ جس دن بازی آپ لگائیں کبوتروں کو چھوٹے گیڑے میں اتنا گیڑا ہونا چاہیے کہ جتنا ایک گھر کا گیڑا ہونا چاہیے. 4 مرلوں میں کبوتروں کو ایسے گیڑا کھا کے آسمان جانا چاہیے. یہ انہوں نے محاورہ دیا ہوا ہے کہ جب آپ کبوتروں کو بازی والے دن اڑائیں گے، اگر اڑتے سارے کبوتر پھٹ جائیں گے تو وہ اتنی گہرائی نہیں کریں گے. سیال کوٹیوں میں یہ ایک خصوصیت ہے کہ وہ چھوٹے گیڑے میں آسمان جاتے ہیں. اور شروع میں چاہے پیور بھی سیال کوٹی ہے، یہ شروع میں تو ایک دفعہ آسمان پورا چلے جائیں گے، پر واپسی انہوں کی جلدی ہو جائے گی. اب آسمان میں ٹھہرانا کسوری کی بریڈ کا کام ہے بیٹا. یہ میرا یہ چٹی داڑھی کا میرا یہ مشورہ ہے. اب مجھ کو چاہے برا کہیں چاہے اچھا کہیں، آپ کی مہربانی. چلیں جی، بہت شکریہ خواجہ صاحب. تو فخر چوہان بھائی برا نہ منانا جناب، آپ نے پھر کہنا خواجہ صاحب کا ایک اور انٹرویو آ گیا.